السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله سبحانه وتعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. وقال تبارك وتعالى: ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. وقال سبحانه وتعالى: محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. قال صلى الله عليه وسلم: أنا نبي التوبة ونبي المرحمة. وقال صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، لا يرحم الله من لا يرحم الناس. وقال صلى الله عليه وسلم: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وقال أيضا: لا يرحم الله من لا يرحم الناس. وقال: من لم يرحم صغيرنا ويعرف حق كبيرنا فليس منا. وقال أيضا: لا تنزع الرحمة إلا من شقي. الأحاديث أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. تمام تعریف، ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی اس اللہ عز و جل کے لیے ہے جس اللہ تبارک و تعالی نے ہم سب کو اس لیے پیدا فرمایا کہ ہم اس کی عبادت کریں اور اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کریں، اور یہی سچ ہے کہ اس کا کوئی شریک نہیں ہے. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، صلاۃ و سلام ہو اس کے بعد اللہ کے آخری نبی، پیارے نبی، امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر کہ جنہوں نے ہم تک اللہ کا دین پہنچایا، کہ جنہوں نے بادلوں کو گرشتہ دیکھ کر پڑھنے والی دعا ہمیں سکھائی، بارش ہونے پر کیا پڑھنا چاہیے یہ بھی بتا دیا، برسات کے بعد، بارش ختم ہونے کے بعد مترنا بفضل اللہ ورحمتہ یہ بھی سکھا دیا. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. حمد و صلاۃ کے بعد، آج 15 ربیع الاول 1440 ہجری مطابق 23 نومبر 2018 عیسوی، مسجد عزیزیہ میں خطبے کا اردو میں خلاصہ پیش کیا جا رہا ہے. آج کے خطیب جناب ایمن صاحب نے
جس موضوع پر خطبہ دیا وہ ہے ایک دوسرے پر رحم. اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے صبح شہر جدہ میں بارش ہوئی, بجلیاں چمکیں, موسلا دھار بارش ہوئی. یہ بارش اللہ کے فضل سے ہوئی, اللہ کی رحمت سے ہوئی. اللہ تعالی جب چاہتا ہے, جیسے چاہتا ہے, اپنے بندوں پر رحم کرتا ہے. تو یہ بارش جو ہوئی یہ رحمت والی بارش تھی اللہ کی طرف سے. اللہ تعالی کے بہت سارے نام ہیں, ان ناموں میں ایک مشہور نام الرحمن ہے اور ایک دوسرا مشہور نام الرحیم ہے, اور یہ دونوں نام سورہ فاتحہ میں موجود ہیں. رحمان کا مطلب یہ ہے کہ اللہ عز و جل کی ذات سراپا رحمت والی ہے. ایک معنی جو علماء نے بیان فرمایا ہے, رحمان اللہ کی ذات جو رحمت والی ہے, یہ رحمان کا معنی ہے. اور ایک معنی جو علماء نے بیان کیا رحمان کا, عام رحمت اللہ تعالیٰ کی جو اللہ عز و جل جس پر چاہے جیسے چاہے نازل فرماتا ہے. الرحیم بھی اللہ کا نام ہے اور اس میں بھی صفت ہے رحم کرنا, اس کا مطلب خاص رحم کرنا. جو اللہ عز و جل قیامت کے دن اپنے ایمان والے بندوں پر کرے گا. بہرکیف اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہمارے رب کی ذات رحمت والی ذات ہے. اس کے افعال میں سے رحم کرنا ایک فعل ہے, وہ رحم کرتا ہے. تو اللہ عز و جل نے جو دین ہمارے لیے نازل فرمایا, اگر اس دین کا مطالعہ کیا جائے, اسلام کو پڑھا جائے, تو یہ بات معلوم ہوگی کہ یہ دین دین رحمت ہے. یہ دین اس لیے آیا کہ دنیا میں رحم ہو, ایک دوسرے کا خیال ہو. اس دین کی تعلیمات پر غور کریں تو یہ رحمت کی تعلیم دیتا ہے, بدبختی کی تعلیم نہیں دیتا ہے. نرمی کا معاملہ اس دین میں ذکر کیا گیا ہے, نہ کہ سختی کا معاملہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں فرماتے ہیں, اللہ تعالی نرمی کو تمام معاملات میں پسند فرماتا ہے. اور ظاہر بات ہے جب رحمت کا پہلو غالب ہوگا تو پھر اس حدیث پر عمل ہوگا, یعنی نرمی ہوگی انسان کی زندگی میں. اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے, وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ هُوَ خَيْرًا وَأَعْظَمَ أَجْرًا. تم اپنی ذات کے لیے جو خیر کرو گے کل قیامت کے دن اس کو پاؤ گے اللہ کے یہاں خیر ہی اور عظیم اجر. معلوم ہوا اگر ہم ایک دوسرے پر رحم کریں گے, ایک دوسرے کے حقوق ادا کریں گے, ایک دوسرے کے ساتھ نرم معاملہ ہوگا, تو پھر اس کا بدلہ کل قیامت یہ خیر ہوگا اور اس کا اچھا بدلہ کل قیامت کے دن ہمیں ملے گا. اللہ عز و جل نے ایمان والوں کی صفت بیان فرمائی, جو اللہ کے مبارک بندے زمین پر ہیں. یہ لوگ ایک دوسرے کو صبر اور رحم کی تلقین کرتے ہیں, جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا, ثم کان من الذین آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة اولئک اصحاب المیمنہ. پھر وہ لوگ جو ایمان لے آئے اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرتے تھے, مطلب صبر کرو ایک دوسرے کو کہتے تھے, وتواصوا بالمرحمة اور ایک دوسرے کو رحم کرنے کی تلقین کرتے تھے. تو یہ ایمان والے جن کی یہ دو صفات ہیں, صبر اور رحمت, اولئک اصحاب المیمنہ, یہ لوگ دہنے ہاتھ والے ہوں گے جن کے نام اعمال قیامت کے دن ان کو سیدھے ہاتھ میں ملیں گے. تو وتواصوا بالمرحمہ یہ اہل جنت کی اصحاب یمین کی صفت ہے. دہنے ہاتھ میں جن کو نام اعمال دیا جائے گا
جو ایمان والے بندے قیامت کے دن ہوں گے ان کی ایک صفت یہ ہے کہ یہ ایک دوسرے کو رحم کرنے کی وصیت کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرتے ہیں، یہ ان کی صفت ہے۔ خود اللہ عز و جل نے ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ حکم دیا کہ آپ ایمان والوں کے لیے رحمت کا بازو جھکا کے رکھیں، مطلب رحم کریں اپنی امت پر، جیسا کہ اللہ نے فرمایا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیتے ہوئے، واخفض جناحک لمن اتبعک من المؤمنین، آپ کی اتباع کرنے والے جو اہل ایمان ہیں ان کے لیے نرمی کا بازو اور رحم کا بازو آپ جھکا کے رکھیں، مطلب رحم کریں ان پر، ان کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کریں۔ تو یہ خود حکم ہے رحم کرنے کا اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے۔ پھر وہ مشہور آیت جو عام طور پر ہم پڑھتے بھی ہیں، اس آیت میں بھی صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کی یہ صفت بیان فرمائی گئی ہے کہ یہ جو صحابہ پیارے نبی وسلم کی تربیت میں تھے اور پہلی صدی کے اچھے لوگ ہیں، خیر امت ہیں، تو ان کی بھی یہ صفت رہی کہ یہ ایک دوسرے کا بڑا خیال کرتے تھے یا ایک دوسرے پر بڑا رحم کرتے تھے، جیسا کہ اس آیت میں ان کی صفت کو بیان کیا گیا ہے، محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور ان کے ساتھ جو لوگ ہیں یہ کافروں پر سخت ہیں لیکن مومنوں پر رحم، رحماء بینہم، ایک دوسرے پر بڑا رحم کرتے ہیں۔ تو اس آیت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ اللہ کے رسول ہیں جس پر ہمارا ایمان ہے، والذین معہ جو ان کے ساتھ ہیں، ان کے ساتھ کون لوگ تھے؟ صحابہ تھے رضی اللہ عنہ اجمعین، تو ان کی ایک صفت اللہ تعالیٰ نے فرمائی رحماء بینہم، ایک دوسرے پر رحم کرتے تھے۔ آپ دیکھیے ان سے آپس میں کوئی غلطیاں ہوئیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے واقعات کو پڑھ کے دیکھیں کیسے ایک دوسرے پر رحم کرتے تھے، بلکہ اس کے علاوہ آپ عمومی طور پر تمام صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین کی سیرت کا مطالعہ کیجئے تو کھل کر یہ چیز آپ کو سامنے آئے گی کہ کتنے نرم دل لوگ تھے، کتنے صاف دل لوگ تھے، وہ بدلے دینے والے لوگ نہیں تھے، وہ ایک دوسرے کا حق پہچانتے تھے، وہ جانتے تھے کہ ایک دوسرے کا کیا مقام ہے، ایک دوسرے کی عزت کرنا، ایک دوسرے کے مال کا خیال کرنا، ہاں ایک دوسرے کا پر رحم کرنا، ان کی صفات رہی ہیں جو ان کی پوری سیرت پڑھنے سے ہمیں واضح طور پر یہ چیز معلوم ہوتی ہے۔ بہرکیف یہ شریعت کا حکم ہے اور شریعت ماننے والوں کی یہ صفت ہے جو اہل ایمان ہے۔ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ دیکھیے، اللہ تعالیٰ کی گواہی کے بعد کسی کی گواہی ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے گواہی دی اور قرآن میں یہ آیت موجود ہے جو قیامت تک تلاوت کی جائے گی، ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ کہتا ہے وَبِالْمُؤْمِنِينَ رَؤُوفُ الرَّحِيمُ، ہمارے جو نبی ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن کو ہم نے بھیجا ہے دنیا میں، ان کی دو صفت اللہ تعالیٰ نے شاید میں بیان فرمائی، بِالْمُؤْمِنِينَ رَؤُوف رحیم، مومنوں پر رحم کرنے والے، رؤوف مہربان اور رحم کرنے والے، رحیم جو اصل موضوع ہے جس سے خطبے کا، رحیم ہے، بالمؤمنین رؤوف اور رحیم، رحیم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صفت رہی ہے، اللہ تعالیٰ کی بھی صفت ہے رحیم، اللہ کا نام ہے، لیکن اللہ کے ناموں کے جیسے کسی کا نام نہیں ہے، اور اللہ کی جو صفات ہے وہ بندوں کے اندر نہیں ہے، اللہ کی صفت ہے دیکھتا ہے اللہ، انسان بھی دیکھتا ہے، لیکن کیا اس کا دیکھنا انسان کا دیکھنا ایک جیسے ہے؟ لا کلا، ہرگز نہیں، لیس کمثلہ شیء، اس کے جیسے تو کوئی ذات ہی نہیں ہے، اس کے ذات کے جیسے کسی کی ذات نہیں، تو اس کے صفات کے جیسے بھی کسی کے صفات نہیں ہیں، وہ دیکھتا ہے، انسان بھی دیکھتا ہے، لیکن اس کا دیکھنا الگ، انسان کا دیکھنا الگ، اس کا دیکھنا ویسے جیسے اس کی ذات کو لائق ہے، جیسے ہر چیز کو دیکھتا ہے، دلوں کو دیکھتا ہے، ہم نہیں دیکھتے ہیں نا یہ چیز، ہر چیز کو ہم نہیں دیکھ سکتے، یہ ہمارے دیکھنے میں کمی ہے، کیونکہ ہمارے ذات میں نقص ہے تو ہمارے صفات میں بھی نقص آٹومیٹکلی پایا جاتا ہے، اس کی ذات کمال کی ہے
تو اس کے صفات بھی کمال کے ہیں، کسی قسم کی کمی نہیں ہے۔ تو رحم کرنا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صفت ہے، رحیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ آپ دیکھیے سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو رحمت والے بنایا، رحمت للعالمین قرآن میں بنا۔ صرف مسلمانوں کے لیے آپ رحیم نہیں تھے بلکہ پوری کائنات کے لیے آپ رحم۔ آپ کے واقعات کو پڑھ کر دیکھیں تو ایسی کوئی مثال قیامت تک پیش نہیں نظر نہیں آئے گی آپ کہ کس قدر رحم دل تھے ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جن کی ہم امت ہیں۔ اور رحم دلی کی بات ہو رہی ہے، ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ کیسے رحم دل۔ اچھا مشرکین کفار کا معاملہ دیکھیے، کتنے واقعات۔ ایک تو لمبی حدیث پڑھی گیا جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا، جس میں ایک واقعہ ہے کہ آپ کو جو ہے سخت تکلیف دی گئی، ہاں یوم عقبہ کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے سامنے ایمان کی توحید کی دعوت رکھی، تو بدلے میں جو ہے خیر نہیں ملا جس کی امید تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، بلکہ جو ہے انکار کیا گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، آپ کی دعوت توحید کو ٹھکرا دیا گیا، آپ کو تکلیف دی گئی، آپ کو اذیت دی گئی، اتنا پریشان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا گیا کہ جو ہے وادی میں جو دو پہاڑ تھے طائف کے میں، وہاں کا فرشتہ جو ہے، پہاڑوں کا فرشتہ آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتا ہے، اللہ تعالیٰ نے فرشتے کو بھیج دیا، اللہ تعالیٰ نے فرشتے کو بھیج دیا، کہا کہ میں فرشتہ ہوں، اللہ کی طرف سے آیا ہوں، اگر آپ حکم دیں اس بستی والوں کو جو دو پہاڑوں کے بیچ میں جس وادی میں یہ آباد ہیں رہتے ہیں، جنہوں نے آپ کی دعوت کو ٹھکرا دیا ہے، آپ کو اذیت دی ہے، اگر آپ حکم دیں تو ان بستی والوں کو ان پہاڑوں کے بیچ میں کچل لوں، آپ اگر حکم دیں اجازت دیں تو ان بستی والوں کو پہاڑوں کے درمیان مچل دیں، کچل دوں، میں ختم کر دوں۔ لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحم دلی دیکھیے، آپ کہتے ہیں نہیں، آپ نے حکم نہیں دیا فرشتے کو، اگر آپ حکم دیتے تو پوری بستی تباہ ہو جاتی۔ آپ نے کیا فرمایا، مجھے امید ہے کہ یہ نہ صحیح، ان کی آنے والی نسل اللہ کی عبادت کرے گی، ان کی آنے والی نسلیں اللہ عز و جل کی عبادت کریں گی۔ یہ ہے رحم دلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور فتح مکہ کا واقعہ تو اس سے بڑھ کر تو شاید ہی کوئی واقعہ ہے۔ آپ دیکھیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، آپ مکی دور پڑھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، ہجرت سے ماقبل کیسے حالات رہے مکہ کے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی کوششیں ہوئی ہیں، قتل کرنے کی، آپ کی دعوت کو روکا گیا، اور آپ کے جو اصحاب تھے رضی اللہ عنہ جو ایمان لائے، طرح طرح سے ان کو ستایا گیا، پھر ہجرت کرنے پر نکلنے پر مجبور کیا گیا۔ پھر ایک وقت وہ آیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فاتحانہ انداز میں، مکہ فتح ہو گیا، مومنوں کے مسلمانوں کے ہاتھ میں آ گیا، سن 9 ہجری کا واقعہ۔ پہلے کتنے سال تکلیفیں دی گئیں آپ کو، آپ کے اصحاب کو، اب جب آپ مکہ میں داخل ہو رہے ہیں تو مکہ پورا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہے، اور صحابہ کے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ، اور صحابہ جو ہے کھڑے ہوئے ہیں، سرداران قریش، سنادید قریش، جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، آپ کے اصحاب کو تکلیفیں دی، بہت زیادہ ستایا، وہ سب سروں کو نیچے جھکائے ہوئے کھڑے ہوئے ہیں، پتہ نہیں کیا آرڈر ہوگا، اب کیا ہوگا ہمارے ساتھ۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے نا ایک ایک کی گردن اتار سکتے تھے اس وقت۔ کہتے ہیں نا کہ اسلام ٹیررزم ہے، اسلام میں دہشت گردی ہے، اسلام جو دنیا میں لے کر آئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کا یہ واقعہ پڑھ کر دیکھیں، کئی واقعات ہیں، یہ ایک واقعہ دیکھو پتہ چلے گا کہ ٹیررزم نہیں ہے اسلام۔ آدمی کو اگر کئی سال کوئی ستائے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انسان تھے، ایک انسان کو اگر کوئی کئی مدت تک تکلیف دے، ستائے، ختم کرنے کی کوشش، الزام لگایا جا رہا ہے، گھر والوں کو ستایا جا رہا ہے، ساتھیوں کو ستایا جا رہا ہے، گھر سے نکلنے پر مجبور کیا جا رہا ہے، اتنا اگر کسی کو کوئی ستائے، پھر اس کے ہاتھ میں اگر ڈنڈا آ جائے، کیا کرے گا اس آدمی کو جس نے ستایا ہے؟ اس کو بوٹیاں اس کے نوش دے گا وہ، کیونکہ اس کو اپنا ماضی یاد ہوگا، تکلیفیں یاد ہوں گی، اور اس کے پاس پاور ہے، دنیا میں جانتے ہیں جس کے پاس پاور ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے، اپنے پاور کا کیسے استعمال کرتا ہے، خاص طور سے جب سامنے والے نے اپنے پاور کا استعمال کیا تھا، جب وہی پاور ادھر آ جائے تو پھر کیا حال کیا جاتا ہے لوگوں کا، معلوم ہے بستیوں کا کیا حال آ جاتا ہے، ملکوں کا کیا حال کیا جاتا ہے، جب ڈنڈا ہاتھ میں آتا ہے، پاور ہاتھ میں آتا ہے۔
لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے, اللہ نے جو قرآن میں بیان فرمایا نا بالمومنین رؤوف الرحیم, اس کی زندہ مثال دیکھیے فتح مکہ کے وقت, وہ تمام کھڑے ہوئے ہیں جنہوں نے تکلیفیں دی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کیا کہتے ہو, کہا ہمیں امید ہے آپ سے, ہمارے بھتیجے سے امید ہے کہ ہم کو معاف کر دیں, پہلے بہت ستائے آپ امید رکھ رہے ہیں کہ نہیں ہم کو معاف کر دیں گے آپ بخش دیں گے, نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا, تاریخ میں مشہور ہے جملہ اس سیرت میں, اذهبوا فانتم الطلقاء, جاؤ تم سب آزاد, بدلہ نہیں لیا کسی سے, یہ رحم دلی نہیں ہے. تو ایسے بے شمار واقعہ ہمارے مثلا رحمت للعالمین تھے, وہ جو انصاری نوجوان کا جانور جس نے شکایت کی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مدینہ میں کہ مجھ پر سامان زیادہ لاد دیا جاتا ہے, مجھے تکلیف ہوتی ہے اس سے, تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے انصاری نوجوان کو بلا کر کہا کہ یہ جانور اللہ نے تم کو اس کا مالک بنایا ہے, تم کیوں اس کو اس پر ظلم کرتے ہو, اتنا سامان مت لادو اس پر کہ جس سے اس کو تکلیف ہو. یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں, یعنی جانوروں پر رحم کرنے والے, مشرکین کفار کے لیے دعا کرنے والے ہدایت کی, اور اپنے اصحاب پر رحم کرنے والے, یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, اور ان کا لایا ہوا دین اسلام دین رحمت ہے, اور ایمان والوں کو اسی کی تعلیم دی گئی کہ ایک دوسرے پر رحم کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ مختلف حدیثیں ہیں, جیسا کہ دیکھیے ایک حدیث ہے, آپ نے فرمایا میں توبہ اور رحم کا نبی ہوں, میں نبی التوبہ ہوں اور نبی المرحمہ ہوں, اور ایک حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رحم کرنے والوں پر رحمان رحم کرتا ہے, آپ دوسروں پر رحم کرو گے تو رحمان آپ پر رحم کرے گا, رحمان کون ہے, اللہ عز و جل. ایک اور ایک تیسری حدیث ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا زمین والوں پر تم رحم کرو گے تو آسمان والا تم پر رحم کرے گا, مشہور حدیثیں ہیں سب. اور ایک حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس پر رحم نہیں کرتا جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا ہے, دیکھیے سبحان اللہ. ایک اور ایک حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو ہمارے چھوٹوں پر رحم نہ کرے, ہمارے بڑوں کا حق نہ پہچانے, وہ ہم میں سے نہیں ہے. اور ایک اور ایک حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جس میں آپ نے فرمایا کہ بدبخت انسان ہی کے دل سے رحمت اٹھا لی جاتی ہے, انسان جب بے رحم ہو جاتے ہیں نا, آپ دیکھتے ہیں بعض مسلمان بے رحم ہوتے ہیں, ظلم کرتے ہیں لوگوں پر, ستاتے ہیں, بیوی کے ساتھ بے رحم, ماں باپ کے ساتھ بے رحم, رشتہ داروں کے ساتھ بے رحم, اور عوام کے ساتھ یا عامۃ الناس کے ساتھ بھی بے رحمی کا معاملہ کرتا ہے, تو یہ کہ ایسے کیسے ہو رہا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا لا تنزل رحمۃ الا من شقی, بدبخت انسان ہی کے سینے سے دل سے رحمت اٹھا لی جاتی, مطلب اچھا انسان جو ہوتا ہے کبھی وہ بے رحم نہیں ملے گا آپ کو. رحم کرنا دوسروں پر یہ اچھے انسان کی صفت ہے, علامت ہے. ایک انسان دوسروں کے سخت ہے, بہت سخت, سمجھ رہے ہیں نا, اس کے افعال میں, اس کا رویہ آپ دیکھیے, اس کے اخلاق میں سختی ہے, رحمت نہیں ہے, ظلم کرتا ہے, ظالم ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ شقی ہے اور بدبخت ہے, یہ جو ہے بدبخت ہے. اسامہ بن زید, بخاری شریف کی حدیث بھی کوٹ کی گئی ہے, اس سے بھی دیکھیے رحمت کا پتہ چلتا ہے. اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے رضی اللہ عنہما کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی نے بچے کو جن کی جان نکل رہی تھی, ایک چھوٹا سا معصوم بچہ, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی گود میں لیا اس بچے کو, اور اس کی سانسیں جو ہے مطلب روح اس کی قبض ہونے والی تھی اس وقت, حالت نزاع کا جو وقت ہوتا ہے, سکرات کا جو علامات ہے, تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے اس بچے کی اس حالت کو دیکھ کر جو ہے آنسو نکل گئے, بچے کو گود میں لیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور وہ بچے کی جان جا رہی تھی اس وقت, روح قبض ہونے والی تھی, تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو نکل گئے. وہاں موجود صحابہ میں سے ایک صحابی سعد رضی اللہ عنہ, انہوں نے آنسوؤں کو دیکھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ فرمایا ما ہذا یا رسول اللہ ما ہذا, اے اللہ کے رسول یہ کیا ہے, تو آپ رو رہے ہیں, آپ رو رہے ہیں, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا اپنے ان آنسوؤں کے بارے میں, ہذہ رحمۃ جعلہا اللہ فی قلوب عبادی وانما یرحم اللہ من عبادہ الرحماء, بخاری کی حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ رحمت ہے, یہ آنسو جو نکل رہے ہیں میرے, یہ رحمت کے آنسو ہے, اللہ تعالیٰ نے جس رحمت کو اپنے بندوں کے دلوں میں رکھا ہے, اور اللہ تعالیٰ اس پر ضرور رحم کرے گا جو بندوں پر رحم کرے گا. اس سے بھی معلوم ہوا کہ
کہ کس طریقے سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت والے نبی تھے اور اپنی امت کو آپ نے تعلیم دی کہ ایک دوسرے پر رحم کریں. آپ کے یہ اعلیٰ کردار یا عظیم اخلاق ہی تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اطراف لوگ جمع ہوتے تھے. جب آپ دعوت دیتے تھے، نصیحت کرتے تھے، لوگ بیٹھتے تھے، دور نہیں ہوتے تھے لوگ. کیوں؟ کیونکہ آپ کا دل رحم دل تھا. آپ کا یہ جو صفت ہے، اس صفت نے لوگوں کو جمع کیا ہے. اور وہی اسی کی طرف اللہ نے قرآن میں اشارہ کیا. ایک آیت میں اللہ نے فرمایا فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. یہ آپ کی نرمی ہے کہ لوگ آپ کے گرد جمع ہیں. اگر آپ سخت دل ہوتے تو لوگ آپ کے اطراف کبھی نہیں بیٹھتے، نہ آپ کی بات، ایمان والی بات لوگ سنتے. اللہ نے سچ فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ. تو یہ آج کے خطبے کا میسج ہے، پیغام ہے کہ ہمارا رب رحم کرنے والا ہے اور ہمارا دین دین رحمت ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اس دین کو لے کر آئے وہ رحیم نبی تھے، اور ہم کو حکم یہی ملا ہے کہ ہم ایک دوسرے پر رحم کریں، ایک دوسرے کا خیال کریں. اب اس پر عمل ہونا چاہیے، ہمیشہ ایک دوسرے کا خیال کرنا چاہیے. اس سلسلے میں بہت ساری باتیں ہیں، بہرحال وقت نہیں ہے کتنا ہم بتائیں. ہم زندگی گزارتے ہیں، ہمارے الگ الگ جو ہے رشتے ہیں ماں باپ کے ساتھ. دیکھیے بوڑھے ماں باپ ہو جائیں تو وہاں بھی جو ہے وقفد کیا ہے وہ آیت، وہ جو وقفد لہما وقفد جناح الذل کیا ہے وہ آیت، وقفد لہما جناح الذل من الرحمہ وقر رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. نبی اللہ تعالیٰ نے قرآن کی آیت ہے یہ، اللہ عز و جل نے فرمایا کہ تمہارے ماں باپ جب بوڑھے ہو جائیں نا، تعلیم دی اللہ نے وہاں، یعنی احکام ہے کچھ، اف مت کہو، ڈانٹو مت، اچھی بات کرو. تو وہاں ایک آیت یہ بھی ہے، اسی میں آیت ہے وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، رحمت کا بازو ان کے لیے جھکا کے رکھو. کیا مطلب؟ مطلب ماں باپ جب بوڑھے ہوں تو تم اب ان کو ضرورت ہے شفقت کی، رحمت کی، سختی نہیں برداشت کر سکتے ہیں. اور وہ بھی ماں باپ کی بات کر رہے ہیں، تو ماں باپ کے ساتھ جو ہے کیسے ہونا چاہیے؟ رحم دلی کا معاملہ کرنا چاہیے، الفاظ میں نرمی ہونی چاہیے، معاملے میں نرمی ہونی چاہیے، سخت بچے نہ ہو ماں باپ کے ساتھ. یہ اللہ عز و جل بچوں کو، اولاد کو حکم دے رہا ہے بوڑھے ماں باپ کے ساتھ معاملے میں. تو یہ ہے. اسی طریقے سے میاں بیوی ازدواجی زندگی ہے، بیوی ہے، دنیا میں کون سی ایسی بیوی ہے جس سے غلطی نہیں ہوتی ہے؟ ہے کوئی فرشتہ صفت بیوی کچھ بھی نہ غلطی کرے؟ نہیں، عورت ہے، بیوی ہے، انسان ہے، انسان خطا کار ہوتا ہے. شوہروں سے غلطی نہیں ہوتی ہے، ہوتی ہے، بیویوں سے غلطی ہوتی نہیں ہوتی. تو غلطیوں کو پوائنٹ آؤٹ کر کے اس کو ایشو نہیں بنانا چاہیے، جس سے ازدواجی زندگی میں جو ہے خرابی پیدا ہو جاتی ہے. آپ دیکھیں بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ ازدواجی زندگی جب ٹوٹتی ہے، گھر ٹوٹتے ہیں، طلاق اور خلا کے واقعات ہوتے ہیں، تو جب پتہ نہیں کرنا چاہیے لیکن جب سامنے معاملہ آتا ہے، کسی کا کیس، کسی کا معاملہ، تو جب وجہ تلاش کی جاتی ہے کہ کیا وجہ رہی کہ شوہر نے جو ہے اپنی بیوی کو طلاق دے کر ازدواجی زندگی کو ختم کر دیا. تافع امور عربی میں جس کو کہتے ہیں، معمولی چیزیں، وہ چیز جس کی وجہ سے طلاق دے دی گئی ہے وہ نظر انداز کی جا سکتی تھی، درگزر کیا جا سکتا تھا اس معاملے میں. غلطی کوئی بڑی غلطی نہیں تھی، وہ معمولی سی غلطی تھی کہ جس کو نظر انداز کیا جا سکتا تھا. لیکن شوہر کا غصہ، میں بتانا میں شوہر ہوں، اس غلطی کو اس نے ایشو بنا دیا. وہ اردو میں بولتے ہیں نا، کیا بولتے ہیں نجیب صاحب، رائی کا پہاڑ، کیا بولتے ہیں اردو میں بولتے ہیں نا، رائی کا پہاڑ بنا دیا اس نے، بنا کر جو ہے طلاق دے دی. خلا کے معاملات بھی دیکھیں آپ، بھائی شوہر سے غلطی ہوگی چھوٹی سی، غلطیاں کسی نے ہوتی ہیں صاحب، لیکن رحم دل انسان کو ہونا چاہیے، بیوی کو چاہنا چاہیے کہ شوہر ہی ہے، عزت ہے، اس غلطی پر پردہ ڈال دے اور اگلی ازدواجی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش کرے تاکہ گھر ٹوٹنے سے محفوظ رہے. اس غلطی کو ایشو بنا دیا گیا، معمولی سی چیز کو. اور وہ بولتے ایک پوائنٹ یاد رکھنا اس معاملے میں، جب نقل ہوتا ہے نا، نقل سمجھ رہے، بات کسی کے سامنے آپ بتا رہے ہیں کسی کی، وہاں امانت نہیں ہوتی ہے، یاد رکھنا میری یہ بات.
شوہر اپنی بیوی کے بارے میں کسی کو بتا رہا ہے، اپنے گھر والوں کو، لوگوں کو کیا بتا رہا ہے، اب اس کو توڑنا ہے، طلاق اس نے دی ہے تو یا طلاق دے گا اس کو، یا پلان کر لیا اس نے طلاق کا. آپ دیکھیں جو بات بیوی کی ہوتی ہے نا وہ ایز اٹ از منتقل ہوتی ہے، امانت ہے. اچھا بیوی نے جو جملہ کہا ہے وہی بول رہا ہو تم یا اس میں کچھ مکسنگ بھی ہے؟ عام طور پہ مسالے لگا دیا جاتا ہے، بات کو بڑھایا جاتا ہے. بات اتنی نہیں تھی، وہ بات اتنی تھی، اتنی بتاتا، جبکہ اتنی بات بیوی نے نہیں کہا تھا، بیوی نے اتنی بات کہی تھی. ایک اچھا بیوی نے جس اسلوب سے کہا تھا اسی اسلوب سے آپ بتا رہے ہیں، آگے جو پہنچا رہے ہیں، کیا اس میں امانت ہے؟ اچھا بیوی نے جس سینس میں، جس کو انگلش میں کہتے ہیں سینس میں، جس سینس میں کہا تھا بیوی نے، کیا آپ آگے جو بتا رہے ہو اسی سینس میں بتا رہے ہو؟ یہ تمام امور ہیں جو قابل غور ہیں. اور یہی معاملہ بیوی کے بھی ساتھ بھی ہے. بیوی بھی جب بات کو شوہر کے منتقل کرتی ہے، کہیں اور پہنچاتی ہے، تو رحم دلی اگر ہوگی نا، یہ جس پر خطبہ دیا گیا ہے، تو گھر ٹوٹنے سے محفوظ رہیں گے. چھوٹی چھوٹی چیزوں کو نظر انداز کرنا چاہیے. کبھی کچھ ہوا، کبھی گھر میں کوئی ایسی چیز آپ شوہر نے دیکھ لی جو اس کی پسندیدہ چیز نہیں ہے، کبھی بیوی نے کوئی ایسی بات کہہ دی جو مناسب نہیں تھی، غصے میں تھی، بچے ستائے، صبح سے شام تک ستائے، اور آپ شام کو گھر آئے تو آپ پر برس پڑی بیچاری. اب کس کے سامنے نکالے گی اپنا غصہ؟ بچے صبح سے شام تک ستائے، آپ شام کو آفس سے گھر آئے، آپ بولے نہیں میرا بہترین ویلکم ہونا چاہیے، نہیں، آپ کے سامنے وہ اپنا غصہ ظاہر کرتی ہے. تو بہرحال یہاں ذرا دل میں رحمت جو ہے نا اس کا خیال، رحم دلی ہونی چاہیے، نظر انداز کرنا چاہیے. اس صحابہ کے واقعات بھی ملتے ہیں، خود ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جو ہے آپ کی حیات تھی ازدواجی زندگی میں دیکھیے، ایسے بہت سارے واقعات ملیں گے کہ آپ نے نظر انداز کیا ہے چیزوں، درگزر کیا ہے. تو یہ بہت ایک اچھی چیز ہے، انسان کے دل میں شوہر ہو، بیوی ہو، رحم دلی ہونی چاہیے. اسی طریقے سے بچے بھی ہیں، بچوں کی بعض غلطیاں قابل پکڑ ہوتی ہیں، قابل مواخذہ ہوتی ہیں، بعض غلطیاں نظر انداز کرنا چاہیے. بعض لوگ جو ہے بچوں، ارے بچوں کا بچپن نہیں چھیننا چاہیے، چھوٹے ہیں، غلطی نہیں، بچہ غلطی نہیں کرے تو کیا کرے گا بچہ، بالکل غلطی نہیں کرنا. ماں باپ کے دل میں اپنی اولاد کے لیے رحم دلی ہونی چاہیے. چھوٹے ہیں، غلطی، پانی گرا دی بھائی، اب چھوٹی بچی، چھوٹا بچہ، اس کو کیا معلوم، مہمان بیٹھے ہوئے، وہ جو بھاگی بچی یا بھاگا بچہ تو جگ گر گیا، پانی گر گیا، اب غصہ گئے اس کو پٹنا شروع کر دیا. معصوم بچے ہیں، اب یہ سختی ماں باپ والدین کی طرف سے ہوگی تو بچے بگڑیں گے نہیں، بچوں کے اخلاق خراب نہیں ہوں گے. رحم دل ماں باپ کو ہونا چاہیے. اسی طریقے سے بادشاہ کو چاہیے کہ وہ عوام کے ساتھ رحم کرے، یا جو ذمہ دار ہیں، جیسے آپ کسی بڑی پوسٹ پر ہیں، آپ کے انڈر میں کچھ لوگ کام کرنے والے ہیں، ان کے ساتھ بھی رحم دلی کا معاملہ کرنا چاہیے. بہرحال ایک ایسی صفت ہے، آپ دیکھیں کسی کے ساتھ نرمی سے پیش آئیں گے تو کام آگے بڑھے گا. رحم دلی ہوگی، نرمی ہوگی، تو کام میں ترقی ہوگی، جیسے کہ حدیثوں میں اس کو بتایا گیا ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ رحم دل ہم سب کو بنا دے، آمین. وآخر الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کفارۃ المجلس پڑھ لیں. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.